السلام علیکم ویورز، انڈے کی سفیدی اور زردی دونوں انڈے کے اندر ہیں لیکن پھر بھی آپس میں نہیں ملتی، کیا یہ کاریگری مرغی نے دکھائی ہے؟ کیا یہ کسی انسان کا کمال ہے؟ پھر وہ کون ہے جس کی قدرت کے نظارے ہیں؟ بے شک وہ کائنات کا اکیلا شہنشاہ اللہ ہے۔